بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین على صراط مستقیم. قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے کہ بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں اور سیدھے راستے پر ہیں. تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. یہ قرآن خدا زبردست مہربان کی طرف سے نازل کیے گیا ہے کہ آپ پہلے ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے باپ دادا نہیں ڈرائے گئے تھے، سو اسی سے یہ بے خبر ہے.